अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अहमद बेग और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बनाम सरकार। बनाम सरकार में आज हम बात करेंगे फैसलाबाद के रिहायशियों की मुश्किलात के हवाले से। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़ेर इंतज़ाम मौजूद शहर भर की 17 हाउसिंग कॉलोनियाँ जो मसाइल का गढ़ बन चुकी हैं। कहीं गैर कानूनी गेट हैं तो कहीं गैर कानूनी तौर पर हाइटेड बैरियर लगा दिए गए हैं। इसी तरह गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन जो है वो एफडीए के ज़ेर इंतज़ाम मौजूद दर्जनों कॉलोनियों के अंदर, जिनमें गुलिस्तान कॉलोनी है, गुलिस्तान कॉलोनी के साथ साथ मिल्लत टाउन है, गुलशाह कॉलोनी है, डी टाइप है, सूसा रोड, मदीना टाउन, पीपल्स कॉलोनी, ये तमाम वो इलाके हैं जहाँ गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन की भरमार है। शहरियों ने लाखों करोड़ों खर्च किए पुरसकून कॉलोनी की उम्मीद में, लेकिन कॉलोनी में हर गली में बिज़नेस होता हुआ दिखाई दे रहा है। एफडीए हुकाम का ये कहना है कि कार्रवाइयाँ की जाती हैं, गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन पर जुर्माने किए जाते हैं। शहरियों की जानिब से प्लिंथ लेवल रूल की खिलाफ वर्जी मामूल बन चुकी है। घरों से बाहर रैंप जो हैं वो रास्तों को तंग कर रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल पर आज प्रोग्राम बनाम सरकार में जानने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि आम शहरियों के साथ साथ एफडीए हुकाम का भी मौक़िफ़ जाना जाए कि वो इस तमाम मामलात पर क्या कहते हैं और एफडीए की नाकामियाँ यानी फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से बोलियाँ जो लगाई जाती हैं, शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में मौजूद प्लाट जो हैं उनको फ़रोख्त करने की कोशिश की जाती है, वो तमाम बोलियाँ क्यों नाकाम होती हैं। रीजन की सबसे बड़ी हाउसिंग कॉलोनी एफडीए सिटी में डीसी रेट यानी शेड्यूल रेट मुतासर होने के बायस जो है कितना नुकसान हो रहा है। कई सालों से एक प्लाट भी फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी फ़रोख्त नहीं कर पाई। इन तमाम मसाइल का अहाता करने की कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में। तो आइए प्रोग्राम की जानिब बढ़ते हैं। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। बात हो रही है फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़ेर इंतज़ाम हाउसिंग कॉलोनियों और उनके मसाइल की, जबकि इसके साथ साथ फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के लिए जो मसाइल बढ़ते जा रहे हैं उस पर भी बात की जाएगी आज के प्रोग्राम में। जगह जगह एफडीए के ज़ेर इंतज़ाम मौजूद हाउसिंग कॉलोनियाँ, जिनमें गुलिस्तान कॉलोनी है, मिल्लत टाउन है, डी टाइप है, गुलशाह कॉलोनी है, पीपल्स कॉलोनी है, सूसा रोड है, मुतअद्दिद गलियाँ गैर कानूनी गेट लगाकर बंद कर दी गई हैं। कैमरामैन उस्मान भी अगर दिखाए तो ये वो गेट हैं जो दिन रात बंद रहते हैं, ना कोई सिक्योरिटी गार्ड, ना कोई गेट खोलने वाला। इलाका मकीन मुल्हिका इलाकों की आबादियाँ जिन्हें इन गलियों से गुजरना है, मेन शाहराहों पर जाना है, उनके लिए भी मुश्किलात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे, इनसे पूछेंगे। मुझे बताइएगा कि इन बंद गेटों की वजह से गैर कानूनी तौर पर जहाँ लिख दिया जाता है ये शाहराए आम नहीं है, क्या मसाइल होते हैं? अस्सलाम वालेकुम। ये तकरीबन हमारे देखे जाए तो फैसलाबाद में हर कॉलोनी में ये जो कोई भी इलाका है वहाँ पे गेट लगा के लोगों ने गेट बंद की, रास्ता बंद किया हुआ है, जिस वजह से राहगीर लोगों को गुजरने में बहुत दिक्कत होती है। ना तो कोई कंफर्म होता कि किसके पास चाबी है किसके पास नहीं है। लोगों ने अपने पार्किंग स्टैंड बनाए हुए हैं। ये बहुत से मसाइल होते हैं। अगर किसी को एमरजेंसी में किसी निकलना हो, रास्ता बंद हो तो किसी मोहल्ले में क्या एंट्री कर ले तो उसे ये नहीं पता था निकलना किधर से है। जिस गली में जाएँ उधर गेट लगा हुआ है, उन्होंने लोगों ने अपने रास्ते बंद किए हुए हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त तो गुलिस्तान कॉलोनी में मौजूद हैं, क्या सिर्फ यही गेट है या मज़ीद भी कोई शहर की ऐसी जगह हैं जिनसे आप वाकिफ़ हों जहाँ यही मसाइल हैं? नहीं, देखिए ये गुलिस्तान कॉलोनी के अलावा पीपल्स कॉलोनी में चले जाएँ, डी ग्राउंड में चले जाएँ, ये अपना डी टाइप में चले जाएँ, समनाबाद, मुख्तलिफ इलाकों मॉडल टाउन में, हर जगह पे तो यही मसाइल हैं। तो कहीं कोई भी इलाका ऐसे ये इस चीज़ से बचा नहीं हुआ। क्या समझते हैं इनका हल क्या है? आपने जिस तरह से कहा कि एमरजेंसी में मुश्किल होती है, गुजरना हो मुश्किल है, एम्बुलेंस आए किसी को कुछ पता नहीं कि चाबी किसके पास है, इसका क्या हल है? किस तरह से इस निज़ाम को बेहतर बनाया जा सकता है? चूँकि आप भी शहरी हैं और यहाँ रहने वाले भी आप ही की तरह के शहरी जो लोग हैं वो रहते हैं। मेरे ख्याल में तो ये सबसे पहले ये गैर कानूनी जो गेट लगे हुए हैं हर जगह से हटाए जाने चाहिए, ताकि लोगों को ये मसाइल से ना हो कि किसी को गुजरना हो। जैसे कि आजकल ये बाईपास वगैरह या मेट्रो स्टेशन का काम हो रहा है तो उस सिलसिले में रोड ब्लॉक है, मगर जब वो किसी मोहल्ले में से गुजरना पड़े तो पता नहीं होता कि किस गली में जाना है किस गली में नहीं जाना। तो शहर के मुतअद्दिद रोड जो हैं वो तामीराती प्रोजेक्ट्स की वजह से भी बंद पड़े हैं, जबकि इसके साथ ही अगर बात कर ली जाए मुतबादल रास्ते जो दिए गए हैं इंतज़ामिया की जानिब से, वहाँ भी मुश्किल है। कोशिश करेंगे मज़ीद शहरियों से भी बात करें कि किस तरह से इन तमाम सूरत हाल में मुश्किल आती है। मुझे ये बताइएगा कि जगह जगह गेट हैं, आपका घर भी इन्हीं इलाकों में है, क्यों गेट लगा रखे हैं? सर गेट तो लगे हुए हैं मगर सहूलत कोई नहीं, चौकीदार कोई नहीं होंदा, चाबी कोई नहीं होंदी किसी को। तो जो कोई एंबुलेंस मरीज़ किसी ले जाना हो तो एक गेट खुले नहीं होंगे है, तो गेट ला देने चाहिए क्योंकि हर बंदे मुश्किलात होंदी है। कहीं भी किसी भी जगह पर गेट लगाया जाता है और लिख दिया जाता है कि ये शाहराए आम नहीं है,
गुलस्तान कॉलोनी हो, मिलत टाउन हो, इस्लाम नगर की गलियां हों, प्राइवेट गलियां हों, एफडीए के ज़ेर इंतज़ाम हाउसिंग कॉलोनियां हों, हर जगह पर इसी तरह के गेट्स मौजूद हैं। क्या करना चाहिए इंतज़ामिया को? इंतज़ामिया को करना चाहिए, इनको उतारना चाहिए, क्योंकि हर बंदे को गुजरने का रास्ता सही मिलना चाहिए, क्योंकि ये गैर कानूनी काम है। क्योंकि हर बंदा जो मुश्किल में गुजरना चाहता है वो घूम के आता है, ऊपर से रास्ता नहीं होता। रास्ता नहीं होता, मुश्किल जो है वो पेश आती है, ख़ास तौर पर अगर एफडीए के ज़ेर इंतज़ाम मौजूद 17 हाउसिंग कॉलोनियों की बात कर ली जाए तो वहाँ जगह जगह बोर्ड लगे हुए दिखाई देते हैं, ये शाहराए आम नहीं है, गेट मुकम्मल बंद हैं, हर गली को गेट लगा दिए गए हैं, रास्ते बंद किए गए हैं, आम शहरी जो हैं वो मुश्किलात से दो चार होते हैं। मुझे बताइएगा कि अगर इस गेट की वजह से तंगी होती है तो क्या आपकी जानिब से कभी किसी अदारे को, फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी को कोई दरख्वास्त दी गई है? अभी तक तो नहीं, तो मगर क्योंकि इल्म में नहीं था इस वक्त दरख्वास्त वगैरह तो नहीं दी, मगर एक दो बार इन लोग ऑफिस में गए हैं, एफडीए दफ्तर में गए हैं कि ताकि ये काम मुकम्मल हो सके, मगर कोई रिस्पांस नहीं हुआ। यानी कोई रिस्पांस नहीं है, शिकायत के बावजूद जो है वो कोई रिस्पांस नहीं किया जाता। ना सिर्फ जगह जगह ऐसे गेट लगाए गए हैं बल्कि अगर कैमरामैन उस्मान दिखाए तो ऑटो हाइट सेलेक्ट्स जो हैं वो कर दी गई हैं, यानी इस हाइट से ज़्यादा गली में गाड़ी नहीं आ सकती। इलाका मकीनों का ये भी कहना है कि अगर किसी ने घर शिफ्ट करना है, किसी को यहाँ सामान लेके आना है या किसी का घर ज़ेर तामीर है, उसको कंस्ट्रक्शन करनी है तो उसके लिए भी रास्ता मौजूद नहीं है। किसने लगाए ये गेट, कैसे लगे ये गेट, क्यों ये गेट जो है वो खोले नहीं जाते, यहाँ पर सिक्योरिटी मौजूद नहीं है, यही मुद्दा आज जानने की बात करेंगे, कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम बनाम सरकार में कि पता चल सके कि आखिर ये गेट क्यों और कैसे लगाए गए। बाज़ ज़राए का ये भी कहना है कि यहाँ पर ना सिर्फ गेट जो हैं ये अब लगाए गए बल्कि माजी में जब सिक्योरिटी सूरत हाल जो है वो दरपेश थी, सिक्योरिटी के मसाइल बढ़े तो ख़ुद ज़िला पुलिस की जानिब से इनकरेज किया गया शहरियों को कि अपनी सिक्योरिटी के लिए ख़ुद गेट लगाएं। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे और एफडीए में ज़ेर इंतज़ाम हाउसिंग कॉलोनियों के दीगर मसाइल पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी और फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़ेर इंतज़ाम मौजूद हाउसिंग कॉलोनियों के मसाइल पर बात हो रही है। सीनियर रिपोर्टर सिटी 41 अब्दुर्रहमान गुजर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे। अब्दुर्रहमान साहब, आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी को दरपेश मसाइल की, जिनमें से सबसे बड़ा मसला है शेड्यूल रेट का। अगर हम एफडीए सिटी की बात करें तो रीजन की सबसे बड़ी हाउसिंग कॉलोनी है, जहाँ मार्केट रेट 3 लाख रुपये फ़ी मरला है, सरकारी रेट 5.5 लाख रुपए फ़ी मरला है। यही वजह है कि एफडीए जब भी एफडीए सिटी में प्लाटों की फ़रोख्त की कोशिश करता है, नीलामी का ऐलान करता है तो बोली नाकाम हो जाती है, कोई ख़रीदार नहीं आता। क्या कहेंगे इस पर? थैंक यू बेग साहब। देखिए, ये पूरे पंजाब का मसला है और बहुत सारे रोड्स का मसला है। अब ये शेखुपुरा रोड की बात कर लें, किसी भी रोड की, किसी भी कॉलोनी की बात कर लें, तो इसमें ये मुझे समझ नहीं आती। कुछ साल पहले तक जब एफबीआर रेट और पटवारी रेट या डीसी रेट जिसको हम कहते थे वो अलग अलग होता था, तब ज़्यादा मसले नहीं होते थे। जब हमने उसको इकट्ठा करने के लिए और फिर उसमें बंदे वो इन्वॉल्व कर दिए एफबीआर के, जिनको पता ही नहीं। अब जो पटवारी है उसको पूरे शहर का पता होता है कि उसका ये रेट है, बैकग्राउंड का ये है, और पीछे जाएंगे वो है, हालांकि इलाका तो वो शेखुपुरा रोड ही है या मदीना टाउन ही कहलाएगा, लेकिन अब जो मदीना टाउन में मेन से पीछे हट के वो तो 50% पे रह जाएगा। ऐसा ही कुछ ये किया गया कि एफबीआर के इंस्पेक्टरों ने जब ये सारा कुछ अपडेट किया तो अब पूरे इलाके का अमूमन रेट जो है वो सेम निकलता है, शेड्यूल रेट। अब उसका नुकसान ये हुआ कि जो फ्रंट पे है वो सस्ते पड़ जाते हैं, उनके लिए बेहतर है। जो जू बैग्स पे जाता वो नुकसान में है। एफडीए का स्पेसिफिक ये है कि अब एफडीए के इर्द गिर्द जितने भी मोजा जात हैं, अब वो जिस रेट में चल रहे हैं बदकिस्मती से वो भी चलेंगे। हालांकि आप एफडीए से दूसरी साइड पे देख लें, मोटरवे से आगे, हालांकि उनके रेट ज़्यादा होंगे, तो वो 7-7, 8-8 लाख रुपए मरला। और एफबीआर की ये अपने एफडीए की ये बदकिस्मती है कि वहाँ पर शेड्यूल रेट तो अपडेट होते गए, लेकिन जो मार्केट रेट है वो अपडेट ना हुआ। उसकी भी मुतअद्दिद वजूहात हैं कि एक तो ओवरसीज़ के पास उसकी इन्वेस्टमेंट है, डॉक्टरों के पास है, लोगों ने उस तरह से रीसेल नहीं हुई, कॉलोनी आबाद नहीं हुई। हज़ारों प्लाट्स बन सकते हैं जो लोग आबाद ही नहीं कर पा रहे, बमुश्किल एक पहला जो है वो ब्लॉक आबाद हुआ है। तो अब इसमें मसला मैं समझता हूँ कि ये एफडीए की बजाय पंजाब गवर्नमेंट का मसला है कि जो बगैर देखे समझे ये सारा कुछ अपडेट कर देते हैं। आप देखें, अगर पटवारी से आप मामला लेकर किसी ऐसे बंदे के हाथ में दे रहे हैं जिसको पता ही नहीं, जो फैसलाबाद का ही नहीं है, वो कंप्यूटर पे बैठेगा, वो देखेगा इस इलाके में ये मौजा है तो इसका ये रेट रख दें। ओके। अच्छा, इस पे साथ साथ अब्दुर्रहमान साहब हम ये भी जानेंगे, 17 कॉलोनियाँ हैं फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़रिए इंतज़ाम। गुलस्तान कॉलोनी है, मिलत टाउन है, एफडीए सिटी है, सूसा रोड, मदीना टाउन, पीपल्स कॉलोनी, गुलफशाह कॉलोनी, डी टाइप, इलामा इकबाल कॉलोनी।
ان تمام علاقوں کے جگہ ہم بات کر لیں، ان تمام علاقوں کے اندر موجود گلیوں کی، رہائشیوں کی، ایک تو غیر قانونی کمرشلائزیشن میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، ڈومیسٹک کے لیے خریدا جاتا ہے، کاروبار کیا جاتا ہے۔ دوسرا، پلنتھ لیول رولز کی خلاف ورزی کی جاتی ہے، ہر شخص اپنا ریپ بناتا ہے، اور سب سے اہم مدعا آج کا یہ ہے کہ شہر کی بیشتر گلیوں کے اندر، خاص طور پہ ایف ڈی اے کی کالونیوں کے اندر غیر قانونی گیٹ لگا کر راستے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اچھا، یہ ویسے مجھے بھی اب تک سمجھ نہیں آئی۔ میں یہ کارپوریشن حکام کے جب بار بار معاملات نوٹس میں لائے گئے تو یہ پتہ چلتا ہے، آپ اپلیکیشن دیتے ہیں، کچھ علاقوں میں ایف ڈی اے، کچھ میں کارپوریشن، کچھ میں پاٹا، کوئی بھی جاتا ہے وہ گیٹ اتار کے لے آتا ہے۔ جو اس علاقے کا ایم پی اے ہے، ایم این اے ہے، ٹکٹ ہولڈر ہے، وہ ظاہر سی بات ہے لوگ اس کو ووٹ دیتے ہیں، وہ اس کے پاس اکٹھے ہو کے چلے جاتے ہیں، وہ پھر فون کرتا ہے سی او کو، وہ جاتے ہیں، وہ گیٹ واپس لگوا دیتے ہیں۔ ہفتے بعد آپ پھر درخواست دیتے ہیں سی ایم پورٹل پہ، کوئی اور آتا ہے گیٹ لے جاتا ہے۔ تو ایک گیٹ 10 بار سفر کر چکا ہے، وہ اترتا بھی ہے پھر واپس آ جاتا ہے۔ لوگ ضد بنا لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ اسپیڈ بریکر ہے تو ہم کارپوریشن کو کہتے ہیں یہ غلط ہے، وہ آ کے کہیں گے کہ ٹھیک ہے ہم ریموو کر دیتے ہیں۔ وہ جس کے دروازے پہ لگا ہوا ہے وہ کوئی سفارش ڈھونڈنی شروع کر دے گا، یا رہنے دے، بڑا ضروری ہے، بچوں کا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ تو ایسے ہی مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اچھا، پھر اس میں پولیس بھی انوالو ہو گئی۔ اب جیسے مسلم ٹاؤن ہے، اب اس میں سرگودا روڈ ایس ایچ او کہتا ہے کہ آپ یہ گیٹ رات کو بند کر دیں، تاکہ ان کے لیے آسان یہ ہے کہ مسلم ٹاؤن کے صرف 2 گیٹ جو کھلے رہیں رات کو، ان کے لیے آسانی ہے۔ اس میں آگے گارڈز رکھے ہوئے ہیں تو ڈکیتی کے مسئلے سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ اب جو لوگ اس کی وجہ سے گھوم کے آتے ہیں اب ان کو مسئلہ ہوتا ہے۔ یہ تو میں ایک کالونی کی بات کر رہا ہوں، بہت ساری کالونیوں میں یہی مسئلہ چل رہا ہے کہ جو لوگ ادھر رہ رہے ہیں یا جن کی اینڈ ہوتا ہے، ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ یہ گیٹ بند ہو جائے تاکہ ہماری چوری ڈکیتی سے جان چھوٹے، ہماری چوری ڈکیتی سے جان چھوٹے۔ بہت سے مسائل جو ہیں فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی زیر انتظام کالونیوں کے اندر اور میونسپل کارپوریشن کی زیر انتظام موجود شہر کے مختلف علاقوں کے اندر موجود ہیں، جن کے حل کے لیے اقدامات کیا جانا ضروری ہے۔ پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے، بات کر رہے ہیں ایف ڈی اے کے زیر انتظام ہاؤسنگ کالونیوں کی، جہاں مختلف مقامات پر غیر قانونی گیٹ بھی ہیں، تو ایسے میں غیر قانونی کمرشلائزیشن کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ رہائشی علاقوں میں گھر خریدے جاتے ہیں اور پھر کمرشل کاروبار شروع کر دیا جاتا ہے، خاص کر گلستان کالونی ہو، ملت ٹاؤن ہو، پیپلز کالونی ہو، سوسا روڈ ہو۔ اس کی متعدد گلیاں ایسی ہیں جو رہائشوں کے لیے خریدی گئی تھی لیکن کاروبار کیے جا رہے ہیں، شہری بھی ان تمام چیزوں سے پریشان ہیں۔ مجھے بتائیے گا، رہائشی علاقوں میں کاروبار کا سلسلہ خاص طور پہ ایسی کالونیوں میں، گلستان کالونی میں یا سوسا روڈ پہ، کتنی مشکلات پیدا کرتا ہے؟ بہت زیادہ مشکلات پیدا کرتا ہے، کیونکہ جدھر رہائش ہوتی ہے ادھر دکانیں بن گئی یا مارکیٹ بن گئی تو گھر والوں کے لیے پرابلم بن جاتی ہے۔ دوسری چیز ہے کہ ان کی گاڑیاں پارکنگ ہوتی ہیں تو ہر جگہ پہ یہ کالونیوں کے گیٹ لگا دیتے ہیں، نہ گزرنے کا راستہ ہے نہ کوئی بیٹھنے کا راستہ ہے۔ تو کیا ہم کیوں کریں؟ انتظامیہ ان کے اوپر ایکشن کرے اور ان کو سیدھا کرے کہ یہ اس طرح کا کام نہ کرے کہ جس پر عوام کو تھوڑا تنگی پیش آنی پڑے۔ اچھا، اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ غیر قانونی کمرشلائزیشن کے خلاف ایف ڈی اے کہتا ہے کہ کارروائیاں کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود گلستان کالونی دیکھ لیں، راجہ روڈ دیکھ لیں، اکبر چوک دیکھ لیں، ہر طرف جو ہے غیر قانونی کمرشلائزیشن نظر آتی ہے۔ جہاں رہائشوں کے لیے گھر خریدے گئے تھے، شہری سکون تلاش کرنے آتے ہیں کہ یہاں پر سکون ہوگا، یہاں پر شور نہیں ہوگا، وہیں پر کاروبار شروع ہو جاتے ہیں، تو کیوں اس کی روک تھام نہیں کی جاتی؟ سر، یہ انتظامیہ کو چاہیے نا، کالونی کے اندر رہائش رکھنے کے بجائے مارکیٹ کھول دی ہیں، شاپس کھول دی ہیں، یا ادھر مکینک بھی ادھر ہی بیٹھ گئے ہیں، تو کیا عوام کرے گی؟ لڑائی جھگڑا کرے گی نا۔ اس کے اوپر یہ ایکشن ہے نا، انتظامیہ ایکشن لے، بجائے کہ محلے دار ایکشن لیں، اپنے اوپر اپلیکیشن کروائیں یا دوسرے کرائیں۔ یہ اس کے اوپر یہ حکومت سوچے یا ادارے سوچیں، کیا کریں گے محلے دار؟ یعنی اداروں کو آج خود سوچنا چاہیے، بجائے اس کے کہ وہ انتظار کریں کہ شہری درخواست دیں گے پھر کارروائی کی جائے گی۔ غیر قانونی کمرشلائزیشن جو ہے یہ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا ایک بڑا مسئلہ ہے، جہاں ہر جگہ جہاں رہائشی آبادیاں تھیں وہاں مارکیٹیں بنا دی گئی ہیں، لیکن ایف ڈی اے کی جانب سے کوئی اقدامات جو ہیں وہ نہیں کیے جا رہے۔ میں مزید بھی شہری میرے ساتھ موجود ہیں، مجھے یہ بتائیے گا کہ کس قسم کی مشکلات جو ہیں وہ پیش آتی ہیں جب راہ چلتی کسی گلی کے اندر کوئی کاروبار کھول لیا جاتا ہے، کوئی سروس اسٹیشن کھول لیا جاتا ہے، یا کسی مکینک کی شاپ یا موبائل شاپ؟ دوسری دکانوں کا تو میں نہیں زیادہ بات کروں گا۔ میں جو ہے نا رینٹ والی گاڑیاں، یہ ایک چھوٹی سی شاپ لیتے ہیں، اس کے اندر 2-4 کرسیاں رکھتے ہیں اور باہر 20 گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں۔ ان کے پاس جگہ نہیں ہوتی اپنی گاڑی کھڑی کرنے کی، وہ ایسے ہی کوئی ادھر کھڑی کرتے ہیں، روڈ بلاک کر دیتے ہیں، تو گزرنے والوں کو تو پرابلم پھر ہوتی ہے نا۔ روڈ تو وہی ہے جو گزرنے کے لیے بنایا، گاڑی کے لیے بنایا، تو ادھر انہوں نے پارکنگ بنائی ہوئی ہے جو الاؤ نہیں ہے گورنمنٹ کی طرف سے۔ تو اس پر کبھی شکایت کی ہے؟ کبھی آپ نے کارروائی ہوتے دیکھی ہے کہ ایف ڈی آیا ہو؟ ایف ڈی نہیں ہوئی کبھی، ہم نے نہیں دیکھی۔ یہ ریڈیو پہ ہوتی دیکھی ہے،
جو غریب لوگ اپنی روزی کماتے ہیں ان پہ ایکشن ہوتا ہے, گاڑیوں والوں پہ کوئی بھی نہیں دیکھا گیا. یعنی ریڑھی بانوں کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لے لیا جاتا ہے, انہیں کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ تجاوزات ہیں, ان کو ختم کیا جائے گا, لیکن دوسری جانب رینٹ کار والے جو ہیں شہر کے تمام علاقوں کی اگر ہم بات کر لیں, ایف ڈی اے کے زیر انتظام ہاؤسنگ کالونیوں کی بات کر لیں تو ایک دکان رینٹ پہ لی اور درجنوں گاڑیاں. اس حوالے سے کبھی شکایت بھی کی ہے کسی ادارے؟ شکایت تو ادھر لوگ جو آتے ہیں میڈیا والے ان کو ہم بولتے رہتے ہیں, مگر کبھی ان پہ عمل درآمد نہیں دیکھا. کبھی عمل درآمد ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. اس وقت بھی کیمرامین محمد عثمان اگر دکھائے تو روڈ پر رینٹ کار ہوں یا اس کے علاوہ مختلف کاروبار ہوں, غیر قانونی کمرشلائزیشن جو ہے یہ اس کے شکنجے میں ہیں ایف ڈی اے کی تمام تر کالونیاں, اور ایف ڈی اے کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ غیر قانونی کمرشلائزیشن کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے. شہریوں نے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کیے, اپنے گھروں کا خواب دیکھا, پرسکون ماحول کا خواب دیکھا, لیکن جیسے ہی وہ ان کالونیوں میں آباد ہوئے تو یہاں غیر قانونی کمرشلائزیشن کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا. اب اس پر ادارے کب کارروائی کریں گے, اس حوالے سے ایف ڈی اے سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ غیر قانونی کمرشلائزیشن کا خاتمہ نہیں ہو رہا. رہائشی آبادیوں کے اندر, رہائشی کالونیوں کے اندر جہاں پرسکون ماحول ہونا چاہیے تھا وہاں مختلف اقسام کے کاروبار جو ہیں وہ اس وقت چلائے جا رہے ہیں, گھروں کے اندر سے کاروبار چل رہے ہیں, جبکہ ایف ڈی اے کا یہ قانون تھا کہ کسی بھی رہائشی ایریا کے اندر کمرشل کاروبار نہیں کیا جائے گا, جبکہ کمرشل کاروبار کے لیے الگ سے مارکیٹیں بھی بنائی گئی تھی. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. بات ہو رہی ہے فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام موجود ہاؤسنگ کالونی, ان کے مسائل اور ان میں آئندہ ہونے والی ترقیوں کے حوالے سے. ڈی جی ایف ڈی اے محمد آصف چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. سر سب سے پہلے تو بہت شکریہ. فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام اگر ہاؤسنگ کالونیوں کی بات کی جائے تو کتنی ہاؤسنگ کالونیاں جو ہیں جن کو فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی آن کر رہا ہے؟ یہ ہمارے پاس 18 کالونیز ہیں جی, انکلوڈنگ ایف ڈی اے سٹی. ایف ڈی اے سٹی ڈیولپ ہونے سے پہلے 17 تھی, اب 18. اچھا سر, اس میں جتنی کالونیاں ہیں جن میں خاص طور پر ملٹ ٹاؤن آ جاتا ہے, ایف ڈی اے سٹی آ جاتی ہے, اس کے علاوہ دوسری جو رہائشی علاقے ہیں, گلستان کالونی ہے, ان میں وقتاً فوقتاً کچھ مسائل جو ہے وہ سامنے آتے رہتے ہیں, جس میں روڈ انفراسٹرکچر کی بات کر لی جائے, پارکس کی بات کر لی جائے, تو کیا یہ مستقل بنیادوں پر فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے دیکھنا ہے یا دوسرے اداروں کو ٹرانسفر کر دی جاتی ہیں روڈ ایکسیس اور پارکوں کی بہتری کے حوالے سے؟ نہیں, پارکس کا تو آل ٹوگیدر ایک الگ چیپٹر ہے, اور اس کے لیے پارکس اینڈ ہارٹیکلچر ایجنسی ہے جو پہلے اتھارٹی ہوتی تھی, اب ایجنسی ہے. اور ایف ڈی اے کے زیر انتظام جتنے پارکس تھے یا کارپوریشن کے زیر انتظام جو بھی رہتے ان کی لسٹیں بن کے وہ سارے 2 اسٹینڈ ٹرانسفر ٹو پی ایچ اے. تو یہ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر ایجنسی کے پاس ہیں, تو وہی ان کی لک آفٹر کر رہے ہیں. یہ ایف ڈی اے کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے. اچھا سر, اس کے علاوہ ایف ڈی اے سٹی ایک بڑا پروجیکٹ تھا فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا. ابھی تک کیا سمجھتے ہیں کہ بہت سے علاقے, بہت سے پلاٹس آپ کے پاس موجود ہیں جو گزشتہ دنوں ہم باز گشت سن رہے تھے کہ فیسکو کے ساتھ کوئی ڈیل جو ہے وہ کی جا رہی ہے تاکہ اس کی آبادکاری بھی جلد از جلد ہو سکے اور مقررہ قیمتوں کے اندر پلاٹ جو ہیں وہ بھی ایف ڈی اے دے کر ایک ارن پوائنٹ جو ہے وہ حاصل کر سکے, ریکوری پوائنٹ حاصل کر سکے. اس کے ساتھ ساتھ ایف ڈی اے سٹی میں ایسے مسائل بھی موجود ہیں کہ لوگوں نے پلاٹ الاٹ کروا لیے سالوں پہلے, لیکن اس کی ابھی تک تعمیر شروع نہیں ہوئی. تعمیری مدت کے حوالے سے بھی کوئی قانون ایسا ہے جس سے ان کالونیوں کی آبادکاری میں مدد مل سکے؟ جی, ایف ڈی اے ان ڈپارٹمنٹس میں شامل ہے جو اپنی کالونی ڈیولپ کرتے ہیں, اور ان میں نان کنسٹرکشن فائن ہوتا ہے. جو ڈیولپڈ ایریا ہے جس میں ساری فیسلٹیز دے دی گئی ہیں, اس میں اگر کنسٹرکشن نہیں کرتے تو پھر اس کا نان کنسٹرکشن فائن ہے, وہ ہم وصول کرتے ہیں. دوسری بات جو آپ نے کی, ہمارے پاس جو ایف ڈی اے کے پاس پلاٹس پڑے ہوئے تھے, آکشن کی ناکامی کے بعد ہم نے پھر بیلٹنگ والا, وہ بھی ہمارے پاس قانون میں ایک آپشن موجود تھی کہ ہم بیلٹنگ پہ جا سکتے ہیں. وہ جب ہم نے سوچا تو بیچ میں خبر ملنے پہ تو فیسکو انٹر ہو گیا. فیسکو نے کہا کہ آپ ہمیں 1 گو میں دے دیں, ہم پورے پلاٹ اٹھاتے ہیں. ہماری ان سے ڈیل بھی ہو گئی. ابھی چیک کی فوٹو کا بھی انہوں نے ایک تصویر شیئر کر لی ہے پہلی ٹرانچ کی. پہلی قسط کہہ لیں آپ, وہ کوئی اراؤنڈ 600 ملین, کوئی 58-59 کروڑ روپے جو ہے نا وہ شیئر کر لیے. وہ ہمارا موسٹ پروبیبلی
نیکسٹ ویک میں MOU ہو جائے گا, چیک مل جائے گا, تو اس سے کافی بہتری آئے گی. کچھ ہم ڈیولپمنٹ کے کام کر سکیں گے FDA سٹی میں, اور اوور آل لیڈ جو ہے وہ 2 ارب 34 کروڑ کی ہے. اچھا سر, کمرشل پراپرٹیز چونکہ ایک بزنس پوائنٹ ہوتا ہے جہاں قیمتیں بھی عام گلی محلوں کے علاوہ زیادہ ہو جاتی ہیں. بہت سے علاقے فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام جہاں رہائشی پلاٹ جو ہے وہ خریدے گئے, لیکن اس میں کمرشل ایکٹیویٹی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. اس حوالے سے FDA جو ہے مسلسل کارروائیاں کر رہا ہے. کب تک یہ ممکن ہے کہ تمام کمرشلائزیشن کے حوالے سے جو قوانین ہیں ان پر نفاذ مکمل کر لیا جائے گا؟ یہ آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا. ہم تقریباً گزشتہ 1.5-2 سال سے اس پہ بڑی وگرسلی کام کر رہے ہیں. وہ ہم نے ایریاز آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں. یہ آج بھی ایک بڑی لمبی ڈسکشن ہوئی. وہ ایک چھوٹا روڈ ہے لیکن ہم اس کو اب کمرشل ڈکلیئر کرانے کا جو پروسیس ہے وہ اڈاپٹ کر رہے ہیں. اسی طرح کچھ پوش ایریاز میں, ایون مدینہ ٹاؤن میں ہے, آپ دیکھتے ہیں یہ ڈبل روڈ ہے جو ٹریٹ بیکرز کی طرف سے جا رہا, وہ بھی نان کمرشل روڈ ہے لیکن اس پہ بھی ایکٹیویٹی ہے. کمرشل کچھ اسکول وغیرہ بنے ہیں, کچھ کلینکس بنے ہوئے ہیں, ان کو ہم نے نوٹسز سرو کر دیے ہیں. اپارٹ فرام دیٹ وہ گھر مدینہ ٹاؤن کے جو فیسنگ کنال ہیں ان کا الگ سے کوئی کمرشل ریٹ نہیں ہے, لیکن وہ ایک قانون میں پروویژن ہوتی ہے کہ ہم 7 والا جو ہے مربع کا ریٹ لگا سکتے ہیں. تو اس کی بھی ہم نے اب کیلکولیشنز کر لی ہیں. 2-3 آگے پیچھے کے مربعوں کا ریٹ نکال کے اس کی ایوریج پرائس لے کے اس کو باقاعدہ DPSC جو ہماری ہوتی ہے پرائس اسیسمنٹ کمیٹی, اس سے اسیس کروا کے تو لوگوں کو کمرشلائزیشن کے نوٹس جو ہیں وہ سرو کر دیے. اچھا سر, FDA سٹی کے حوالے سے بھی بات ہو گئی, کمرشلائزیشن کے حوالے سے بھی بات ہو گئی. شہر کے مختلف حصوں میں مختلف کالونیوں کے اندر جو پلاٹ FDA کے پاس موجود ہیں جن کو نیلام کرنے کے لیے نیلامی کا باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے, گزشتہ برس بھی 2 بار اور اس برس بھی اب تک 2 بار ہو چکا ہے, جس میں احمد نگر سمیت دیگر کچھ محلہ شاپس ہیں, کچھ پلاٹس ہیں, ان کے بھی شیڈول ریٹ میں کوئی پرابلم ہے یا اس کے نہ سیل ہونے کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ یہ کمپیریٹیولی بہت غریب علاقے ہیں. جو احمد نگر بنا تھا بیسیکلی یہ آلٹرنیٹیو الاٹمنٹس تھیں جن لوگوں کو ڈسلوکیٹ کیا گیا تھا, انہیں دیا گیا تھا. اس کو ہم تھوڑا سا کہہ لیں کہ سمپیتھیٹیکلی بھی دیکھتے ہیں. ہیومینیٹیرین گراؤنڈس وہاں ہم نے وزٹ بھی کیا ہے, لوگوں کی اتنی پیئنگ کیپیسٹی ہے نہیں, تو اس کو اکارڈنگلی دیکھ رہے ہیں. ہم اپنا گورنمنٹ سے بھی ٹیک اپ کریں گے کہ اس کا کوئی وائبل سلوشن نکل آئے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو کچی آبادیوں کا بھی بتاتا جاؤں. یہ اگین کچھ ہماری کچی آبادیاں ایسی ہیں جو بالکل پوش ایریاز کے ساتھ ملی ہوئی ہیں, جس کی میں مثال دوں گا. چنون روڈ ہے, اس کے بہت ساتھ عثمان آباد ہے. اب آپ دیکھیں عثمان آباد والے وہ چھوٹی چھوٹی کسی کی 10 فٹ کی اگر دکان ہے تو وہ 70 لاکھ روپے کے حساب سے یا 80 لاکھ روپے کے حساب سے کمرشلائزیشن فی دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اوپر ہی ان کا کوئی 1.5 مرلے کا یا 2 مرلے کا گھر ہوتا ہے, اوپر ہی 1-2 کمرے ہوتے ہیں جہاں وہ رہ رہے ہوتے ہیں. تو اس کو بھی ریشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ بھی وے آف ورکنگ کہ اب چنون روڈ مین پہ تو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں, ادھر برانڈس ہیں, بڑے بڑے بزنسز ہیں. اب جس نے چھوٹی دکان بنائی ہوئی ہے وہ اندر گلی میں, تو اس کا تو وہ اتنی کمرشل فی میرا نہیں خیال کہ وہ افورڈ کر سکتے ہیں. اچھا سر, کمرشل فیس نہیں افورڈ کی جا سکتی. ایک قانون FDA کے پاس موجود ہے جسے ہم پلنتھ لیول رولز کہہ سکتے ہیں, جو کہ آپ کی ڈیولپڈ کالونیوں کے اندر بنایا گیا تھا کہ کوئی شخص جو ہے خاص حد سے زیادہ اپنے گھر کو بلندی نہیں دے گا. چونکہ جیسے ہی گھر کو بلندی دی جاتی ہے پھر گاڑیاں انٹر کرنے کے لیے گھر کا دروازہ جو ہے وہ گلی سے اونچا بنایا جاتا ہے, جس سے مسائل ہوتے ہیں نہ صرف ارد گرد والوں کو بلکہ گلیوں کے اندر موجود 10-10 15-15 فٹ کے جو ریمپس ہیں وہ بھی مسائل کریٹ کرتے ہیں. اس کے حوالے سے FDA کام کر رہا ہے. یہ بڑا دیرینہ ایشو ہے اور اب یہ کرونک ایشو بن گیا ہے. یہ صرف FDA کی کالونیز بھی نہیں ہے, پورے فیصل آباد میں ہے. آپ کہیں بھی چلے جائیں آپ کو یہ تھڑے, ریمپس اور پلنتھ لیول کی وائلیشن نظر آتی ہے. یہ بڑا ہی انفارچونیٹ ہے. میں کہتا ہوں, میں چونکہ پوٹا میں بھی کام کر چکا ہوں بطور DG, تو یہ میں سمجھتا تھا کہ اگر یہ پلنتھ لیول مینٹین کرنے کے ہم قابل ہو جائیں تو 70% جو ہیں بلڈنگ ریلیٹڈ معاملات تو ویسے ہی حل ہو جاتے ہیں. نہ آپ کا سیوریج کا ایشو آئے گا, نہ آپ کا روڈ جو ہے وہ کنجسٹڈ ہوگا, پارکنگ کا ایشو حل ہو جائے گا.
اور جو روڈ لیول ہے وہ بھی آپ کا مینٹین رہے گا. اب ایک گھر نیچا ہے ایک اونچا ہے, روڈ بنانے والوں کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ وہ نیچے رکھیں اس کا لیول, یا حالانکہ روڈ تو وہیں بننی چاہیے جہاں پہلے ہوتی ہے, لیکن ہمارے اس کو بھی ریز کر کے پھر بنایا جاتا ہے. یہ آپ نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, یہ بڑا کمبرسم کام ہے. یہ میں نہیں کہتا کہ یہ ہم فوری حل کر سکتے ہیں. یہ آپ کسی کالونی میں داخل ہو جائیں تو یہ لائنیں لگی ہوئی ہیں ریمپس کی, پھر لوگ اپنا ریمپس لیگلی سپیکنگ تو ہونا ہی اندر چاہیے اور گلی پلین ہونی چاہیے, لیکن اب کلچر ایسا ڈیولپ ہوا ہے کہ وہ بڑی بڑی پوش ایریاز میں بھی لوگوں نے ریمپ باہر بنائے ہوئے ہیں. اچھا سر, ایک مسائل جو ویسے اوورال شہر میں بھی سامنے آتے ہیں لیکن ایف ڈی اے کے زیر انتظام ہاؤسنگ کالونیاں جن میں پوائنٹ آؤٹ کیا جا سکتا ہے کہ ڈی ٹائپ کے کچھ علاقے ہیں, گلستان کالونی ہے, جہاں شہریوں نے غیر قانونی طور پہ گلیوں کو گیٹ لگا رکھے ہیں. اگر کسی گلی میں کسی شہری کا گھر ہے تو اس نے اس کو گیٹ لگا کے وہ شاہراہ عام نہیں ہے والا بورڈ لگا دیا ہے. عام شہریوں کو وہاں مشکل ہوتی ہے, راستے بدلنا پڑتے ہیں, پوری کالونی کو کراس کرنا پڑتا ہے. اس کے حوالے سے کیا عمل درآمد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے تاکہ عام شہری جو ہے وہ بھی یہ ریلیف حاصل کر سکے اور اس کا راستہ برقرار رہے؟ یہ آپ نے بالکل اگین یہ پرابلم از ناٹ کنفائنڈ ٹو ایف ڈی اے کالونیز اونلی, یہ بھی پورے شہر میں ہے. پیپلز کالونی میں آپ نہیں انٹر ہو سکتے, یہ پوش ایریا ہے. اسی طرح جن کالونیز کا آپ نے ذکر کیا, کسی بھی کالونی میں چلے جائیں, غلام محمد آباد چلے جائیں, وہ ایف ڈی اے کنٹرول نہیں ہے لیکن ہر گلی میں گیٹ لگے ہوئے ہیں. بعض اوقات آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا باہر کدھر سے نکلنا ہے, ایک دفعہ انٹر ہو جائیں. تو یہ بھی اسی طرح سے ہے, اس کو ہم کیس ٹو کیس بیسس پہ دیکھتے ہیں. ایکچولی پرابلم وہاں سے شروع ہوا جب کرائم یا وارداتیں جس کو کہتے ہیں بہت بڑھ گئیں, تو سیکیورٹی اداروں نے اس کو انکریج کیا کہ لوگ اپنی سیکیورٹی کا خود انتظام کریں, تو پھر گیٹ لگنا شروع ہو گئے. اب یہ اتنا پھیل گیا ہے کہ لوگوں کے لیے انکنوینئنس بھی بن گیا ہے. اب ہم کیس ٹو کیس بیسس کو دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کی اپلیکیشن آتی ہے تو ہم سائٹ وزٹ کر لیتے ہیں, اور اگر ہم ریموو نہیں کرتے تو ہم اس کو کم از کم کھلوا دیتے ہیں, اور یا اس کو کہتے ہیں کہ یہ جو گیٹ اگر آپ لوگوں نے لگانا ہے تو مینڈ ہونا چاہیے, تاکہ کسی کو آنے جانے میں کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو گلی والوں کے لیے نکلنا بھی مشکل ہوتا ہے اگر گیٹ کلوزڈ, تو مینڈ ہوں تاکہ آنے جانے میں مشکلات نہ ہوں. فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام موجود ہاؤسنگ کالونیوں کے مسائل پر بات ہو رہی ہے. پروگرام بنام سرکار میں ابھی ایک بریک کا وقت ہے. پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور پروگرام کے اگلے حصے میں ہم جانیں گے کہ کہاں کیا مسائل جو ہیں وہ شہریوں کے تعاون سے بنا رکاوٹ حل ہو سکتے ہیں. صرف درکار ہے تو شہریوں کا تعاون. بات ہو رہی ہے شہر بھر میں موجود فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے زیر انتظام موجود ہاؤسنگ کالونیاں اور ان کے مسائل کی. سب سے بڑا مسئلہ غیر قانونی جگہوں پر لگائے گئے گیٹ جو ہیں جہاں لکھ دیا جاتا ہے یہ شاہراہ عام نہیں ہے. دوسرا بڑا مسئلہ غیر قانونی کمرشلائزیشن کا ہے. تیسرا بڑا مسئلہ ٹوٹی سڑکوں کا ہے, ٹوٹے ہوئے روڈز کا ہے, پارک خستہ حال ہیں, اور ان پرائیویٹ ہاؤسنگ کالونیوں کی طرح سرکاری ہاؤسنگ کالونیوں کے اندر بھی یوٹیلیٹی سائٹس جو چھوڑی گئی تھی وہ آج بھی جوں کی توں ہیں, اس میں کچھ بہتری نہیں آ سکی. شہری موجود ہوں گے, ان سے بات کریں گے. مجھے یہ بتائیے گا کہ جگہ جگہ لگے گیٹ اور اوپر لکھا گیا یہ شاہراہ عام نہیں ہے, کتنے مسائل پیدا کرتے ہیں؟ اس کے بہت زیادہ مسائل ہیں. ہمارے ٹاؤن ادھر مسلم ٹاؤن شادمان ٹاؤن کو جو ہے وہ جگہ جگہ پہ گیٹ لگائے گئے ہیں, جس کا جہاں پہ دل کرتا ہے گیٹ لگاتا ہے. بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ رات کو اگر کوئی مریض بیمار ہے تو گیٹ کو لاک لگا ہوتا ہے جس کی چابی بھی کسی کے پاس نہیں ہے, وہ گھر والے لگا کے غائب ہوتے ہیں, اور ایمبولینسز جو ہیں وہ اندر نہیں آ سکتی, اور ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ مسئلہ اس کو فیس کرنا پڑتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ اس حوالے سے غیر قانونی گیٹ جو ہیں وہ لگا دیے گئے, بینگ شہری کبھی کسی ادارے میں کمپلین کی ہے کہ ان غیر ضروری غیر قانونی جو گیٹ ہیں جو راستے بند کر دیے گئے ہیں ان کو کھلوایا جائے؟ ہم نے بہت بار جو ہے متعلقہ اداروں میں پراپر اپلیکیشن اس کی دی ہے, لیکن اداروں کی جانب سے اس کے اوپر کوئی بھی جو ہے ابھی تک کوئی عمل نہیں کیا گیا, کوئی کارروائی نہیں کی گئی ان کے خلاف. اور جو ہے جتنے گیٹ لگے ہیں سارے اترنے چاہیے, تاکہ جو ہے وہ کوئی بھی گورنمنٹ کو پراپرٹی کو اپنی پراپرٹی سمجھ کے جو ہے وہ اس کو بند نہ کر سکے. گورنمنٹ کی پراپرٹی کو اپنی پراپرٹی سمجھا جاتا ہے اور اس کو بند کر دیا جاتا ہے. مختلف گلیاں, مختلف علاقے جو ہیں وہ اسی طرح سے بند کیے گئے ہیں, جہاں سے نہ صرف گزرنے والوں کو مشکل ہوتی ہے بلکہ ہائٹ سلیکٹ کر دیے جانے کے بعد جو ہے اہل علاقہ مزید بھی پریشان ہوتے ہیں, شہری اور بھی ہیں. مجھے بتائیے گا
गुलिस्तान कॉलोनी हो, मिल्लत टाउन हो, सूसा रोड हो, हर जगह गैर कानूनी गेट, हर जगह बैरियर। क्या ये शहर है या नो गो एरिया बनाया गया? जी, जहाँ जिन लोगों का दिल करता है वो बैरियर्स लगा देते हैं, हाइट सेट कर देते हैं कि आपने रक्शे वगैरह या बड़ी गाड़ियाँ इस हमारे टाउन में, हमारी गली में एंटर ना हो, जिससे काफ़ी मसाइल पैदा होते हैं कि अगर किसी ने सामान शिफ्ट करना है उसको गाड़ी वगैरह उस गली में एंटर नहीं हो सकती। इसके अलावा काफ़ी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ के गिर्द टाउन है जिन्होंने अपने अपने गेट लगाए हुए हैं ताकि यहाँ पे ट्रैफिक ना हो, जिसकी वजह से बच्चों को यूनिवर्सिटी स्कूल जाने में परेशानी का सामना करना पड़ता है, दूसरे बड़े सड़कों का घूम के आना पड़ता है, जिसकी वजह से काफ़ी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है बच्चों को। अच्छा, मुझे ये बताइएगा इन मसाइल का हल किस तरह से मुमकिन है? चूँकि मसाइल मौजूद हैं, मसाइल के हल की अगर हम बात करें, हल तलाश करें, किसकी ज़िम्मेदारी है, किस तरह से हल मुमकिन? जी, इसका हल यही है कि मुतल्लिका अदारे जो हैं इस पे मुकम्मल एक्शन लें, इसको देखें और इसका जो तजावज़ात की जा रही हैं, जो इस तरह के अपनी मर्ज़ी से गेट लगाए जा रहे हैं, इनको ख़त्म किया जाए ताकि आवाम को सुकून मिल सके। आवाम को सुकून मिल सके। एक कॉलोनी नहीं, दो नहीं, बल्कि शहर की दर्जनों कॉलोनियाँ जो हैं वो यहाँ पर इन्हीं मसाइल का शिकार हैं। ख़ास तौर पे मसाइल ऐसे ही हैं जो ना सिर्फ मर्दों के लिए बल्कि ख़वातीन के लिए भी सर उठा रहे हैं। एक खातून हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। मुझे ये बताइएगा, थोड़ा इस तरफ आइएगा, कि जो मसाइल जगह जगह लगे गेट की वजह से, गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन की वजह से बनते हैं, उन पर क्या कहें? यही कहूँगी कि गलत बात है, ये सारी जो गेट वगैरह बनते हैं गाड़ियाँ खड़े करने के लिए, फिर जगह नहीं बचती, लोग परेशान हो जाते हैं, फिर गुजरने का रास्ता भी नहीं बचता, टाइमिंग का इशू हो जाता है लोगों का। जो दफ्तर में 9 बजे जब पहुंचना होता है वो उसी की रास्ते की रुकावट की वजह से फिर वो 10 बजे 12 बजे मतलब ऐसे टाइमिंग का थोड़ा मसला बन जाता है। तो ये गवर्नमेंट को चाहिए कि ये ना हो, कम रास्ते खोले जाएं ताकि शहरी जो है बआसानी, जिसको यूनिवर्सिटी जाना है यूनिवर्सिटी जाए, जिसको किसी कारोबार पे जाना है, नौकरी पे जाना है, वो बर वक्त पहुँच सके। और इन इलाकों के अंदर जो है नो गो एरियाज़ को ख़त्म किया जाए। जगह जगह नो गो एरियाज़ हैं, आपको भी इनसे मुश्किलात हैं? जी सर, ज़ाहिरी बात है मुश्किलात तो होती है कि कभी कभार कोई रिलेटिव आ जाता है, उनको बंदा एड्रेस बताता है तो वो कहते हैं जी इधर से तो गेट लगा हुआ है, अब हम किधर से आएँ। उनको बताना पड़ता है कि आप ऊपर से आएँ। अगर ऊपर से भी आएँ तो बाकायदा इन्होंने एक टाइमिंग रखी हुई है कि इतने बजे तक गेट ओपन होगा, उसके बाद उसको लॉक कर दिया जाएगा। जो आ गया वो आ गया, जो ना आया वो ना आया। बात करने का मकसद ये है कि अगर एमरजेंसी कोई घर में बन जाती है तो उसका क्या हल है, उसका क्या सलूशन है। ये वो लोग गेट लगाते हैं कॉलोनियों में जो अपने आप को बहुत बड़े ऑफिसर समझते हैं, अपने आप को वो समझते हैं कि हम इस गली के चेयरमैन हैं, हम यहाँ पे जो बात कर देंगे वही बात होगी। ये अदारों को चाहिए कि इसके ऊपर एक्शन ले। ये जो नजायज़ गेट लगे हुए हैं, जो सरकारी गेट भी नहीं है, इनको ओपन किया जाए ताकि जो रास्ता है महल्लेदारों को वो सुकून हो। कोई प्रॉब्लम बन सकती है, जैसे कि पीछे से आपको पता है फैसलाबाद में कितने वाक़यात पेश आए कि आग वगैरह लग जाती है, कोई मसला मसाइल बन सकता है। हमारी गली के अंदर एम्बुलेंस ही नहीं आ सकती। और गलियों की बात की जाए, गुलाम हमदाबाद की आप गलियाँ जाके चेक करें, पहले बहुत खुली होती थी, अब हर बंदे ने अपने घर के अंदर गली में वॉशरूम बनाया हुआ है कि गलियाँ जो गली गुजरने का रास्ता है वो रास्ता भी नहीं रहा। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह से आप बात कर रहे हैं, गुलाम हमदाबाद की गलियाँ हों या शहर के दीगर इलाकों की गलियाँ हों जिनमें ये मसाइल मौजूद हैं, एक मसला जो कि शहरियों की जानिब से हल किया जा सकता है वो है ऊंचे रैंप बनाना। प्लिंथ लेवल कानून मौजूद है, एक हाइट आपके घर के बराबर होनी चाहिए, लेकिन अगर हम इस पूरी गली की बात कर लें तो गली में मौजूद तमाम घरों की हाइट जो है वो एक जैसी नहीं है। तमाम के रैंप जो हैं वो गली में हैं, जिससे गली में गुजरने वालों को भी मुश्किलात होती हैं। घर वाले, इलाका मकीनों को भी तो इस बात का ख्याल करना चाहिए। सर जी, इलाका मकीन जो घर वाले हैं वो हर बंदे को यही होता है कि हमारी अगर प्रॉपर्टी 2 मरले की है तो ये 2.5 मरले की हो जाए, क्योंकि ये जितने भी लोग हैं जिनको चाहिए कि वॉशरूम अपने अंदर बनाए या अपनी शॉप वगैरह, ज़्यादातर गुलाम हमदाबाद में अब सारा वो मार्केट वाला ही एरिया बन गया है, वहाँ पे जिन लोगों को चाहिए ना हमारी दुकान अंदर हो, वो भी बाहर गली का हिस्सा अपने साथ यूज़ करते हैं। वो इसलिए यूज़ करते हैं कि उनको जो उनकी प्रॉपर्टी है उससे ज़्यादा बेस मिल सके, उनसे ज़्यादा उनको वो जगह मिल सके। इस वजह से गुलाम हमदाबाद का आप इलाका कभी विज़िट करें, वहाँ पे कितने मसाइल हैं। वहाँ पे भी काफ़ी कॉलोनी है जहाँ पे गेट लगाए हुए हैं, और गेट लगाने का मकसद उनका ये है कि बस इलाके के वो चौधरी बने हुए हैं कि जी हम इलाके के ऑफिसर हैं, जिसने भी बात करनी है हमारे साथ करे। अदारों के पास जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट के पास किसी को जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बहुत बड़ा मसाइल है, ये गवर्नमेंट को चाहिए कि इसके ऊपर एक्शन लें। जो ज़रूरी गेट है वो लगाएं, जो गैर ज़रूरी गेट है उनको ख़त्म किया जाए। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा आप कि अगर हम बात करें माजी की, तो माजी में मुख्तलिफ़ गलियों के अंदर गेट ज़िला पुलिस ने ख़ुद लगाए। गुज़िश्ता कई सालों से जब हालात ख़राब हुए शहर में
तो पुलिस ने सिक्योरिटी के नाम पे गेट लगवाए कुछ वक्त के लिए, लेकिन वो गेट हटाए नहीं जा सके। आपको क्या लगता है कि इन लगे हुए गैर कानूनी गेटों से सिक्योरिटी कितनी होती है और गेटों की वजह से कितने लोगों को परेशानी होती है? यानी सिक्योरिटी ज़रूरी है या शहरियों की परेशानी का हल किया जाना ज़रूरी है? जी, अगर सिक्योरिटी की तरफ देखें तो वो गेट एक तरफ आपको सिक्योरिटी तो दे रहे हैं, पर इसके जो दूसरे इफेक्ट में है, इसमें आप देख सकते हैं कि अगर कोई एमरजेंसी है, कोई आग वगैरह लग जाती है, कोई रात को कोई बच्चा बीमार हो जाता है, कुछ किसी को कुछ हो जाता है, तो जाते वक्त उनके पास पता ही नहीं है कि मुतलका बंदे के पास गेट की चाबी, हमने किस यहाँ से कैसे गुजरना है, तो उनको वो एक दूसरा रूट लेकर गुजरना पड़ता है, जिसकी वजह से आवाम को सिक्योरिटी के नाम के साथ साथ इनको मसाइल का भी सामना करना पड़ता है। आवाम को सिक्योरिटी के साथ साथ मसाइल का भी सामना करना पड़ता है। फैसलाबाद में कहीं एक नहीं दर्जनों इलाके, दर्जनों कॉलोनियाँ ऐसी हैं जहां गैर कानूनी गेट लगाए गए हैं, और सोने पे सुहागा ये कि ये कॉलोनियाँ जो हैं ज़्यादातर फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़ेर इंतज़ाम है, यानी सरकारी तसल्लुत में बनी, सरकारी तसल्लुत में आबाद हुई, लेकिन गैर कानूनी कमर्शलाइजेशन हो, गैर कानूनी गेट लगाए जाने का मामला हो, रोड की टूट फूट हो, फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने मुकम्मल तौर पे खामोशी इख्तियार कर रखी है। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के डीजी की अगर बात कर ली जाए तो मोहम्मद आसिफ चौधरी का ये कहना है कि वक्तन फ़वक्तन इन पर कार्रवाइयाँ जारी रहती हैं। अब शहर कब सुधरेगा, शहरियों का ताउन कितना दरकार होगा, ये भी FDA जो है ताहाल मुंतज़िर है कि शहरी अगर ताउन करें तो इन मसाइल से छुटकारा मिल सके। प्रोग्राम बनाम सरकार से वकास अहमद बेग को इजाज़त दीजिए, अगले किसी प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।